रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से हमारा पारा नंबर 4 का रुबा हो चुका है। आज इंशाअल्लाह ताला हम रुकू नंबर 5 स्टार्ट करेंगे। सूरह अल इमरान आयत नंबर 130 to 133। पहले लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। या युहा ए लोगो अल्लाज़ीना जो आमनु ईमान लाए हो, ला ताकुलू ना तुम खाओ, रिबा सूद अज़ाफ़ा कई गुना, मुज़ाफ़ा जो दुगने किए हुए हैं, और तुम डर जाओ अल्लाह ताला से, लअल्लकुम ताकि तुम तुफ़लिहून कामयाब हो जाओ, वत्तकू और तुम डर जाओ, अन्नार आग से, अल्लाती वो जो उइद्दत तैयार की गई है, लिलकाफ़िरीन काफ़िरों के लिए, वातिउल्लाह और तुम अताअत करो अल्लाह ताला की, व रसूला और रसूल की, लअल्लकुम ताकि तुम पर तुरहमुन रहम किया जाए, वसारिउ और तुम दौड़ लगाओ, इला मग़फ़िरत की तरफ, मेरे रब्बिकुम अपने रब की तरफ से, व जन्ना और जन्नत की, अर्ज़ुहा चुराई जिसकी, अस्समावात आसमानों, वल अर्ज़ु और ज़मीन की है, उइद्दत तैयार की गई है, लिलमुत्तक़ीन अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, कई गुना सूद ना खाओ जो दुगने किए हुए हों, और अल्लाह ताला से डरो ताकि तुम कामयाब हो जाओ, और उस आग से डरो जो काफ़िरों के लिए तैयार की गई है, और अल्लाह ताला की और इसके रसूल की अताअत करो ताकि तुम पर रहम किया जाए, और अपने रब की मग़फ़िरत और जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन जितनी है, जो अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए तैयार की गई है। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से हम इसको शुरू करते हैं। आयत नंबर 130। जंगे उहद का वाक़या, जैसा कि हमने देखा है कि पिछली आयत में हम जंगे उहद के बारे में पढ़ रहे थे, ग़ज़वा उहद के बारे में, और हमने देखा कि किस तरीके से फ़तह जो है वो शिकस्त में बदल गई। तो उसके साथ ही अब यहाँ पे सूद का ज़िक्र आ गया है। तो इन दोनों आयत में क्या कनेक्शन है, अब हम इसके बारे में देखते हैं। पहले हम देखते हैं कि जंगे उहद में फ़तह किस वजह से शिकस्त में बदल गई। उहद की शिकस्त के दो बड़े असबाब थे। नंबर 1, एक बड़ा सबब ये था कि मुसलमान माल की हिर्स में मुब्तला हुए और अपने फ़र्ज़ की अदायगी की बजाय माल गनीमत लूटने में लग गए। इसलिए अल्लाह ताला ने इस्लाह के लिए माल की मोहब्बत की बुनियाद पर ज़रब लगाई है। हुक्म दिया है कि सूदखोरी से बाज आ जाओ। लालच और दौलत परस्ती की सबसे घिनौनी सूरत सूद है। सूदखोर अपने नफ़ा का दिन रात हिसाब किताब करता है, और इस रवैये की वजह से इसके अंदर रुपये की हिस्स भर जाती है। यानी क्या पता चला कि उहद की शिकस्त का सबब भी माल और दौलत की हिर्स थी, लालच था, और सूदखोर जो है उसको भी यही लालच होता है। इसलिए अल्लाह ताला ने ग़ज़वा उहद के वाक़े के बाद साथ ही सूद का ज़िक्र किया है। सूदखोर जो होता है, याद रखें, उसके अंदर खुद गर्जी और बुखल का जज्बा पाया जाता है। उससे कौमें बुज़दिल हो जाती हैं और वो जहाद के काबिल नहीं रहती। और फिर इंसार के यहूद के साथ सूदी लेन देन के ताल्लुकात थे, और उहद में मुनाफ़िकीन और यहूद की वजह से नुकसान पहुंचा था, इसलिए उन्होंने आपस के ताल्लुकात भी ख़त्म कर दिए। अब हम आयत की तरफ आते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू रिबा, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कई गुना सूद ना खाओ, कई हिस्सा बढ़ा चढ़ा कर सूद ना खाओ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग़ज़वा उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी माली गनीमत की लालच की वजह से हुई थी। इसलिए अल्लाह ताला ने दुनिया की तमा की सबसे खौफनाक शक्ल सूद से मना किया है। सूदखोरी जो है वो पूरी नस्लें इंसानियों को बेकार कर देती है, और एक ऐसा ग्रोह पैदा कर देती है जो जमात के लिए नहायत मुज़िर होता है। इसके साथ साथ अवाम में जिस कदर भी बुराइयां फैलती हैं वो भी सूद खाने का नतीजा होता है।
اب یہاں پہ آپ دیکھیں یا ایھوالذین آمنو ذکر آیا ہے اے ایمان والو فلاں کام چھوڑ دو. جہاں کہیں بھی قرآن مجید میں اس طرح سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے ایمان والو یہ کام چھوڑ دو، یہ کام چھوڑ دو، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایمان ہی وہ سبب ہے جو اس حکم کی اطاعت کا داعی اور موجب ہے. اس آیت میں لفظ ایمان کے ساتھ خطاب اس طرف اشارہ ہے کہ ایمان کا تقاضا ہے اگر تم ایمان لاتے ہو، سچے دل سے ایمان لاتے ہو تو سود کو چھوڑ دو. اب یہاں پہ آیا ہے لا تاکلوا الربا، سود نہ کھاؤ. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ صرف کھاؤ نہیں، بلکہ سود سے ہر طرح کا تصرف، ہر طرح کا استعمال حرام ہے. خواہ وہ کھانا پینا ہو یا لباس، ہر چیز اس کے اندر شامل ہے. یاد رکھیں شریعت میں سود کی، جس کو ربا کہا جاتا ہے، اس کا لفظی معنی ہے اضافہ، اور اس کی دو قسمیں ہیں، ربا فضل اور ربا بالفضل اور ربا بالبانسیہ، ربا نسیہ. ربا فضل اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ سونے، چاندی، گندم، جو کھجور وغیرہ میں ہوتا ہے. اسی جنس کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان پر بے یعنی سود حرام ہے. دوسرا ربا ہے نسیہ، کہ کسی آدمی پر مدت مقررہ کے ساتھ کوئی قرض ہو تو مدت مقرر کرنا حلال ہے جبکہ اس قرض میں اضافہ نہ ہو، اور اگر مہرت کے ساتھ قرض میں بھی اضافہ ہو گیا تو یہ ربا نسیہ ہے. اضافہ مضاعفہ، کئی گنا جو دگنے کیے گئے ہوں. جاہلیت میں یہ ہوتا تھا کہ لوگ قرض کے لیے مہلت دیتے تو جتنی مہلت دیتے اتنا ہی قرض بڑھا دیتے. اس طرح کیا ہوتا تھا کہ قرض میں کئی گنا اضافہ ہوتا چلا جاتا تھا. اس کے علاوہ بعض لوگوں نے سود مرکب کو حرام کیا ہے اور سود مفرد کو حلال قرار دے دی ہے. لیکن آج کل یہاں پہ اگر ہم آج کل کے سود کو سنگ دلی دیکھیں کہ زمانہ جاہلیت میں بہت سے لوگ دوسروں کو سودی قرضے دیا کرتے تھے. جب قرضے کی میعاد ختم ہو جاتی تو مقروض سے کہتے کہ قرض ادا کرو ورنہ سود میں اضافہ کر دیا جائے گا. قرض ادا نہ کرنے کی صورت میں میعاد کی توسیع کر دی جاتی، یعنی ٹائم پیریڈ بڑھا دیا جاتا اور سود کی مقدار میں بھی اضافہ کر دیا جاتا. اس طرح کچھ عرصے کے بعد سود کی مقدار اصل سر سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی. اس لیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس بھیانک صورتحال کے لیے لفظ یوز کیا ہے اضافہ مضافہ. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مرکب سود حرام ہے اور مفرد جائز ہے. اسلام میں ہر قسم کا سود حرام ہے. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اللہ تعالیٰ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. یعنی اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سود نہ کھاؤ اور کامیاب ہو جاؤ، یعنی تم عذاب سے نجات پاؤ گے اور جنت کی ہمیشہ رہنے والی نعمتوں کو پا کر کامیاب ہو جاؤ گے. واتقوا النار التی اعدت للکافرین، اور اس آگ سے ڈرو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. کن لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ تیار کر رکھی ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے جہنم کی آگ تیار کر رکھی ہے. حضرت سعید بن جبیر اللہ تعالیٰ کے قول واتقوا النار التی اعدت للکافرین کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں میں سے سود کھانے والوں کو آگ سے ڈرایا ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں یہ آیت سب سے زیادہ خوف دلانے والی ہے کہ اگر مسلمانوں نے تقویٰ کے اختیار نہ کی تو اس آگ کا سامنا کرنا پڑے گا جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ واتقوا النار اور اس آگ سے ڈر جاؤ. سود اور آگ کا کیا تعلق ہے؟ یاد رکھیں ایمان اور سودی نظام ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. سود اور آگ کا تعلق ہے کیونکہ وہ معاشرہ جہاں پہ سودی نظام قائم ہوگا دین سے خارج تصور ہوگا، اور اس کا انجام آگ ہے جسے کافروں کے لیے تیار کیا گیا ہے. اور اس مقام پر شدید تنبیہ کی جا رہی ہے، مومنوں کو مخاطب کر کے نافرمانیوں سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ
تقوی سے جدا ہو کر ہی تم اس آگ میں داخل ہو سکتے ہو۔ جب تمہارے دلوں میں اللہ کا خوف نہ رہا، تقوی نہ رہا، تو پھر تمہارا ٹھکانہ جہنم ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سود کھانے سے روکتے ہوئے 2 دفعہ تقوی کا حکم دیا اور یہ کہا، ایک بار یہ فرمایا کہ لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور دوسری بار آگ سے ڈرایا۔ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ ایک طرف تو امید دلائی گئی ہے کہ اگر سودی کاروبار چھوڑ دیں گے تو امید رکھ سکتے ہیں کہ کامیاب ہو جائیں، اس لیے کہ کامیابی تقوی کی صورت میں ہی مل سکتی ہے۔ دوسری طرف خوف دلایا گیا ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہو، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو، عذاب جہنم کا خوف ہو، وہ ہرگز سود نہیں کھا سکتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے مومنین کے دل کے اندر امید کو ابھار کر اور خوف کو جگا کر اس کے ایمان کو بیدار کیا ہے، ایمان کو مضبوط کیا ہے۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی آگ کا خوف دلانے سے پہلے اپنی ذات سے ڈرایا ہے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کی صحیح پہچان نہیں رکھتے، ان کے لیے آگ خوف کا باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے آگ کا خوف دلایا ہے تاکہ لوگ سود سے باز آ جائیں، اور سود بعض اوقات آدمی کو کفر تک بھی لے جاتی ہے۔ مزید ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلی آڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔